बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। 8 से 80 की एक और दिलचस्प और मज़ेदार वीडियो के साथ डॉक्टर फैज़ुल हसन नसीम अपने दोस्तों की खिदमत में हाज़िर है। और जनाब, ये वीडियो इसलिए दिलचस्प और मज़ेदार है कि हमने कुछ अर्सा पहले आपकी खिदमत में एक वीडियो पेश की थी साइंस और जादू के हवाले से, और आपने उसको बहुत पसंद किया था। यूँ समझ लीजिए आज की वीडियो उसी सिलसिले की एक और कड़ी है। आज हम आपको मज़ीद कुछ ऐसे ट्रिक्स दिखाने लगे हैं जो देखने में आपको जादू लगेंगे, लेकिन उनके पीछे दरअसल कुछ साइंसी उसूल कार फरमा होते हैं। आपने वो साइंसी उसूल समझने हैं और सोचना है कि इनको अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में किस तरह से इस्तेमाल किया जा सकता है, इनसे किस तरह से फ़ायदा उठाया जा सकता है। बुनियादी बात ये है जनाब कि कुछ ऐसे कमाल होते हैं, ऐसे ट्रिक्स होते हैं, ऐसे करतब होते हैं जिनको हम जादू समझते हैं, हालांकि उनके पसे पर्दा कुछ साइंसी उसूल कार फरमा होते हैं। बज़ाहिर जादू नज़र आने वाले ये ट्रिक्स जादू होते नहीं हैं, लेकिन हमें महसूस ऐसे होता है कि ये जादू है, क्योंकि हम उनको समझ नहीं पा रहे होते। हमारा इस वीडियो को तैयार करने का बुनियादी मकसद यही है कि इस किस्म के जितने करतब हैं, जितने ट्रिक्स हैं, आपको उनके पसे पर्दा साइंसी उसूल समझ आ जाएं, ताकि आप ये सोच सकें कि उनको रोज़मर्रा ज़िंदगी में किस तरह से इस्तेमाल करके फ़ायदा उठाया जा सकता है। पहले तो हम अपने दोस्तों को वो ट्रिक्स दिखाते हैं ताकि वो महसूस हों। उन्हें ज़ाहिर इससे हैरत होती है, वो इसे समझने की कोशिश करते हैं। हम अपने दोस्तों से पूछते हैं कि जनाब आप सोचिए ज़रा, इस ट्रिक के पसे पर्दा, इस जादू के पसे पर्दा कौन सा साइंसी उसूल कार फरमा है, और फिर हम आपको ज़ाहिर है कि वो उसूल बताते हैं कि ये ट्रिक या ये करतब साइंस के किस उसूल की बुनियाद पे काम करता है। और जनाब आप ये भी कर सकते हैं कि अपने बाकी नौजवान दोस्तों के साथ उनको भी ये करतब दिखा के उनको महसूस करें। उनसे भी पूछ सकते हैं कि जनाब आपको साइंसी उसूल का पता है जिनकी बुनियाद पे ये जादू काम कर रहा है, और अगर नहीं तो फिर आप अपने उन दोस्तों को साइंस का वो उसूल बता सकते हैं। एक और बात भी याद रखिएगा कि ये सारे उसूल ज़िंदगी में किसी न किसी हवाले से हमारे काम आते हैं, लिहाजा हम भी कुछ आपको ये मालूमात फ़राहम करेंगे कि किस तरह से इन्हें रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल किया जा सकता है। लेकिन आप ख़ुद भी सोचिए कि ये जो ट्रिक्स हैं, इनको ज़िंदगी में, आम रोज़मर्रा ज़िंदगी में किस तरह इस्तेमाल किया जा सकता है, या इन साइंसी उसूलों का किस तरह से फ़ायदा उठाया जा सकता है अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी के हवाले से। एक और तरीक़ा भी है, और वो ये है कि आप अपने दोस्तों के साथ इस चैनल के, इस वीडियो के लिंक्स शेयर कर दें, उन्हें मोटिवेट करें कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि यह है कि जब भी इस किस्म की कोई नई वीडियो आए बराह रास्त उन तक पहुंच जाए और वो इससे इल्म हासिल कर सकें, इससे मालूमात हासिल कर सकें और अपने इल्म में इजाफ़ा कर सकें। और एक बात और याद रखिएगा, आज की वीडियो को ख़ास तौर पे आखिर तक देखिएगा, क्योंकि आज इस वीडियो के आखिर में हम लेने लगे हैं आपकी ज़हानत का इम्तहान। हम पहले तो यकीनन आपको दिखाएंगे वो जादू, फिर बताएंगे आपको उनके पसे पर्दा साइंसी उसूल, लेकिन आखिर में आज हम आपको एक टास्क भी देने लगे हैं, आपकी ज़हानत का इम्तहान लेने लगे हैं जनाब। हम आज आपको इस वीडियो के आखिर में एक मसला देने लगे हैं जिसको आपने हल करना है अपनी ज़हानत को इस्तेमाल करते हुए। आप हमें बताइएगा ज़रूर कि आपने उस मसले को किस तरह से हल किया है, और अगर उसमें कोई मुश्किल पेश आती है तो इंशाल्लाह अगली वीडियो में हम आपको फिर उस मसले का हल भी बताएंगे। और ये आपके सीखने के मराहिल हैं। सीखने के अमल में आदमी गलतियाँ भी करता है, तो हो सकता है आप उस मसले को हल करने में कोई गलती कर जाएं, लेकिन जब हम आपकी मदद करेंगे तो इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगी कि आपने उस मसले को किस तरह से हल करना है। तो आइए जनाब, आपको दिखाते हैं वो ट्रिक्स जिनको हम कह रहे हैं जादू, और जो दरअसल जादू नहीं बल्कि साइंस के कमालात हैं। और जनाब, साइंस के कमालात और ट्रिक्स और जादू दिखाने से पहले ये बताते चलें आपको कि हमारी ये वीडियो चूँकि ईद स्पेशल वीडियो है, ईद उल फितर का मौका है, लिहाजा हम सबसे पहले अपने तमाम वीडियो देखने वाले दोस्तों को कहते हैं ईद मुबारक। और जनाब यूँ समझ लीजिए कि ये वीडियो हमारी तरफ से आपके लिए ईद का तोहफ़ा है, ईद का गिफ्ट है। वीडियो देखिए, इसके मज़े उठाइए और ईद एंजॉय कीजिए। अच्छा जनाब, ये बताइए कि कभी गलती से आपसे घर में नमक गिर गया और फिर अम्मी से डांट पड़ी? यकीनन ऐसा होता है, इंसान से गलती हो जाती है, लिहाजा
गलती होते हुए नमक का गिर जाना और फिर अम्मी से डांट पड़ जाना कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन फिर उस नमक को इकट्ठा कैसे किया जाता है, उसे साफ़ कैसे किया जाता है। आम तौर पे आपने देखा होगा कि फिर या तो ऊपर से जो नमक मट्टी उसे बचा हुआ होता है उसको इकट्ठा कर लिया जाता है, या फिर उसे झाड़ू देकर डस्टबिन में फेंक दिया जाता है। लेकिन क्या कभी आपने किसी गुब्बारे की मदद से नमक को उठाया है? पहले हमने भी बड़ी कोशिश की, लेकिन गिरे हुए नमक को गुब्बारे की मदद से उठाया नहीं जा सका हमसे। लेकिन फिर हमें साइंस के एक उसूल ने मदद दी और हमने गुब्बारे की मदद से नमक उठा लिया। जी, आइए आपको दिखाते हैं कि गिरे हुए नमक को किसी गुब्बारे की मदद से कैसे उठाया जा सकता है। ये जनाब आपके सामने देखिए, हमने जानबूझ के कुछ नमक गिराया और अब हम एक गुब्बारे की मदद से वो गुब्बारा जिसमें हमने हवा भरी हुई है, जिसको हमने फुलाया हुआ है, उसकी मदद से हम इस नमक को उठा रहे हैं। और देखिए जनाब, नमक के जो क्रिस्टल्स हैं, नमक की जो कलमें हैं, नमक के जो ज़र्रे हैं, वो किस तरह से लपक लपक कर उछल कर गुब्बारे के साथ चिपक रहे हैं। जी जनाब, इस तरह से एक गिरे हुए नमक का एक एक ज़र्रा चुना जा सकता है। जी, उसको झाड़ू देकर डस्टबिन में फेंकने की ज़रूरत नहीं है। आप एक गुब्बारे की मदद से, अगर कभी गलती से नमक गिर जाए तो आप एक फुलाए हुए गुब्बारे की मदद से नमक के एक एक ज़र्रे को चुन सकते हैं। जी, देखा आपने किस तरह से नमक को गुब्बारे की मदद से चुना जा सकता है। अब इसके पसे पर्दा उसूल क्या का फरमा है। अगर आप महज गुब्बारे के अंदर हवा भर के उसकी मदद से नमक को उठाने की कोशिश करेंगे तो नमक के ज़र्रे नहीं चुने जाएंगे। इसके लिए आपको गुब्बारे को रगड़ना पड़ेगा, या फ़िलैलेन के कपड़े पर, या और कुछ नहीं तो अपने सर के बालों पर रगड़ लीजिए उसको। फिर आप देखिए ये कमाल कि किस तरह से उस गुब्बारे के साथ नमक के ये ज़र्रे उछल कर लपक कर चिपकते हैं। इसके लिए आपको गुब्बारे को रगड़ना पड़ेगा, या फ़िलैलेन के कपड़े पर, या और कुछ नहीं तो अपने सर के बालों पर रगड़ लीजिए उसको। फिर आप देखिए ये कमाल कि किस तरह से उस गुब्बारे के साथ नमक के ये ज़र्रे उछल कर लपक कर चिपकते हैं। और जो बुनियादी उसूल इसके पसे पर्दा कार फरमा है वो ये है कि गुब्बारे को जब आप फ़िलैलेन के कपड़े या सर के बालों के साथ रगड़ते हैं तो उसमें इलेक्ट्रोस्टैटिक करंट पैदा हो जाता है, चार्ज आ जाता है। और नमक के ज़र्रे भी चूँकि चार्ज होते हैं, लिहाजा जैसे ही आप इन दोनों को एक दूसरे के करीब लाते हैं, इस इलेक्ट्रोस्टैटिक करंट की वजह से नमक के ज़र्रे लपकते हैं और चिपकते हैं उस गुब्बारे के साथ जिसको आपने फ़िलैलेन के कपड़े या सर के बालों के साथ रगड़ा था। तो हुआ ना जनाब मज़े की बात, खेल का खेल, काम का काम। और अम्मी से शायद डांट अब नहीं पड़ेगी कि अगर नमक गिर गया है तो कोई बात नहीं, हम इस नमक के सारे ज़र्रों को चुन लेते हैं। फिर गुब्बारा फुलाइए और उसको रगड़ लीजिए किसी फ़िलैलेन के कपड़े के साथ या सर के बालों के साथ, और लीजिए जनाब, नमक चुनने वाला गुब्बारा तैयार हो गया आपका। अच्छा, ये काम किसी और चीज़ के साथ नहीं करना। हमने कोशिश की थी कि क्या इसकी मदद से चीनी को उठाया जा सकता है। गिरी हुई चीनी किसी ऐसे गुब्बारे की मदद से नहीं उठाई जा सकती, लिहाजा कोशिश कीजिए कि ना नमक गिरे ना चीनी गिरे। हाँ, नमक कभी गिर जाए गलती से तो उसको तो चुना जा सकता है, लेकिन चीनी को फिर गुब्बारे की मदद से नहीं चुना जा सकेगा। जी जनाब, ये एक ट्रिक था और इस ट्रिक के अब आप इस्तेमाल ख़ुद ढूंढिए और किस किस तरह से इस किस्म के ट्रिक्स को आप इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी ज़िंदगी में। अब हम आपको ले जाते हैं जनाब एक और ट्रिक की तरफ, और ये ट्रिक है जनाब, हमने अपनी पिछली वीडियो में भी आपको बताया था। सॉफ्ट ड्रिंक की बोतल में एक जिन बंद था, उसको हमने निकाला था। आज जिस जिन के साथ हम ये ट्रिक करने लगे हैं वो जिन बंद है जनाब एक अदद गिलास में।
خالی پانی کا خالی گلاس ہے، اس کے اندر جن بند ہے، ہم نے ایک موم بتی جلائی ہے اور اسے پانی میں چھوڑ دیا ہے، اور جناب اب ہم اس گلاس کی مدد سے اس موم بتی کو ڈھانپنے لگے ہیں، اسے کرنے لگے ہیں کور۔ کیا ہوگا جناب؟ اس گلاس کے اندر جو جن موجود ہے وہ پہلے تو اس موم بتی کو بجھانے کی کوشش کرے گا، ہر کوئی آگ سے ڈرتا ہے، اور پھر جب وہ پھونکے مار مار کے اس کو بجھانے میں کامیاب ہو بھی جائے گا تو اس کو اتنی گرمی لگ چکی ہوگی کہ وہ پانی کو گلاس کے اندر کھینچ لے گا۔ دیکھیے جناب، یہ موم بتی ہے، یہ پانی کے اندر ہم نے جلا کے رکھ دی ہے، اور کتنے مزے سے جل رہی ہے جناب، اچھی لگ رہی ہے نا، پیاری خوبصورت لگ رہی ہے۔ چلیے آئیے اس کو اب گلاس سے کور کر کے دیکھتے ہیں، اس سے ڈھانپ کے دیکھتے ہیں۔ جیسے ہی آپ اس گلاس سے اس موم بتی کو ڈھانپیں گے، کچھ دیر کے بعد آپ دیکھیں گے کہ موم بتی ٹمٹمانا شروع ہو گئی ہے، بجھنا شروع ہو گئی ہے، اور پھر جناب جب وہ جن اس موم بتی کو بجھا لے گا تو آپ دیکھیے ایک دم سے اس گلاس کے اندر پانی جانا شروع ہو جاتا ہے، پانی چڑھنا شروع ہو جاتا ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جن جو ہے اس کو گرمی لگی تھی، اس نے پہلے تو موم بتی بجھا دی، پھر اس کو جو گرمی لگی ہوئی تھی، جو پیاس لگی ہوئی تھی، اس کی وجہ سے اس نے گلاس کے اندر پانی کو کھینچ لیا اور پانی چڑھ گیا گلاس کے اندر، ہے نا؟ مزے کی بات ہے، ایک مزیدار ٹرک ہے، لیکن جو سائنسی اصول اس کے پس پردہ کار فرما ہے وہ یہ ہے کہ جو گلاس آپ نے رکھا تھا اس گلاس کے اندر تھی ہوا، اس ہوا میں آکسیجن تھی جو جلنے کے لیے چاہیے تھی موم بتی کو۔ جب تک وہ آکسیجن دستیاب تھی موم بتی جلتی رہی، جب وہ آکسیجن ختم ہو گئی موم بتی بجھ گئی، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہوئی کہ جب آکسیجن ختم ہو گئی، وہ استعمال ہو گئی، تو گلاس کے اندر ایک خلا پیدا ہوا، اور اس خلا کو پر کرنے کے لیے پھر ارد گرد سے پانی رش ان کیا، پانی اندر گیا گلاس میں، پانی چڑھ گیا گلاس میں، کیوں؟ گلاس کے اندر خلا پیدا ہو گیا تھا۔ ایک اور بھی چیز کہ چونکہ اندر کی ہوا گرم ہو رہی تھی، وہ گرم ہو کے باہر نکلی، اس نے بھی اس خلا کے پیدا ہونے میں ہیلپ کیا، اس میں مدد دی، اور چنانچہ اس خلا کو پر کرنے کے لیے پانی چڑھا گلاس کے اندر۔ جن کوئی نہیں تھا، لیکن آپ دوستوں کو گلاس میں قید اس جن کا تماشا دکھا سکتے ہیں، انہیں بتا سکتے ہیں کہ جناب میں نے اس گلاس کے اندر جن بند کیا ہوا ہے، ہم اس کو موم بتی کے اوپر رکھیں گے، جن کو گرمی لگے گی، جن اس موم بتی کو بجھائے گا، اور پھر جب موم بتی بجھے گی تو وہ گرمی کم کرنے کے لیے پانی کو اندر گلاس میں کھینچ لے گا اور پانی گلاس کے اندر چڑھ جائے گا۔ جی جناب، یہ بھی آپ کو سمجھ آ گیا کہ جلنے کے عمل کے لیے آکسیجن چاہیے ہوتی ہے، آکسیجن کی غیر موجودگی میں آگ نہیں جل سکتی، لہٰذا خدا نہ خواستہ کہیں آگ لگی ہو اور اس کو بجھانا ہو تو اس کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ اس آگ کو آپ کسی ایسی چیز سے ڈھانپ دیجئے جو وہاں تک ہوا کی آکسیجن کی پہنچ کو روک لے۔ جیسے ہی آگ کو آکسیجن نہیں ملے گی، آگ بجھ جائے گی۔ مختلف طریقے جو آگ بجھانے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، ان میں سے ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ ایک موٹا سا کپڑا لے کے آگ کے اوپر ڈال دیا جاتا ہے، اگر یہ ممکن نہ ہو تو کوئی ایسا کیمیائی مادہ ڈال دیا جاتا ہے آگ کے اوپر کہ جو آگ تک آکسیجن کی فراہمی کو روک دیتا ہے، اور یوں آگ بجھ جاتی ہے۔ لیکن آپ امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ آگ کو بجھانے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ کسی طرح سے اس آگ تک آکسیجن کی فراہمی کو روک دیا جائے۔ اور گلاس کے اندر پانی چڑھنے کا جو کرتا تھا، اس کی بنیادی وجہ ہم نے آپ کو بتا دی کہ چونکہ وہ آکسیجن استعمال ہو گئی، ہوا گرم ہو کے بھی باہر نکل گئی، لہٰذا جو خلا گلاس کے اندر پیدا ہوا، اس خلا کو پر کرنے کے لیے، وہ اس ویکیوم کو پر کرنے کے لیے باہر سے پانی سک ان ہوا اور وہ گلاس کے اندر چڑھ گیا۔ دوسرا ٹرک ہو گیا جناب۔ اب آپ کو جناب ہم ایک ٹرک اور دکھاتے ہیں۔ یہ گلاس آپ دیکھ رہے ہیں، اور اس گلاس کے اندر سے آپ کو ایک ایرو نظر آ رہا ہوگا، ایک تیر نظر آ رہا ہوگا جو ایک سمت میں، ایک ڈائریکشن میں ایک اشارہ کر رہا ہے۔ لیکن جب ہم اس گلاس میں پانی ڈالیں گے تو یہ تیر اپنا رخ بدل لے گا۔ جی ہاں،
آپ دیکھتے جائیے تیر کس طرح سے اپنا رخ بدل لیتا ہے اگر ہم گلاس کے اندر پانی ڈال دیں گے۔ یہ دیکھیے جناب، ہم گلاس کے اندر پانی ڈال رہے ہیں اور جیسے جیسے اس گلاس کے اندر پانی بھر رہا ہے آپ کو تیر کی حرکت نظر آ جائے گی، اور یہ دیکھیے جناب تیر نے اپنا رخ بدل لیا۔ پہلے وہ جس سمت میں، جس ڈائریکشن میں اشارہ کر رہا تھا، اب اس کا اشارہ اس کے الٹ ہو گیا ہے۔ مزے کا کرتے ہوئے نا آپ اس کے ذریعے مختلف اشیاء کی جو حالتیں ہیں ان کو تبدیل، مختلف تصویری اشیاء کی حالتیں جو ہیں ان کو بدل سکتے ہیں۔ ہوا کیا ہے، کس طرح سے اس ایرو نے اپنا رخ بدل لیا ہے جناب سمپل سی بات یہ ہے کہ جیسے آپ گلاس کے اندر پانی ڈالتے ہیں، روشنی کی وہ شعاعیں جو تیر سے ہو کے گلاس سے گزر کے آپ کی آنکھوں تک پہنچ رہی تھیں، وہ انہوں نے اپنا رخ بدل لیا ہے، اور چنانچہ جب آپ کی آنکھوں تک روشنی کی وہ شعاعیں پہنچی ہیں تو وہ الٹ ہو چکی ہیں۔ اور یہ ایک بنیادی اصول ہے سائنس کا کہ ایرو یا تیر جو ہے وہ گلاس کے پرلی طرف موجود ہے، روشنی کا سفر وہاں سے شروع ہوا ہے، وہ روشنی جو منعکس ہو رہی ہے وہاں سے، وہ پہلے ہوا سے گلاس کے اندر داخل ہوئی، گلاس خالی تھا تو ہوا تھی اس کے اندر بھی، پھر اس ہوا سے وہ پھر گلاس کے ذریعے دوسری طرف کراس کیا، اس نے ہوا میں آئی، آپ کی آنکھوں تک پہنچی، لہٰذا اس کے اینگل میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ لیکن جب آپ نے اس میں پانی ڈالا تو اب ہوا یہ کہ وہ روشنی جو منعکس ہو کر آ رہی تھی وہ ہوا سے پہلے گلاس کے اندر داخل ہوئی، گلاس کے اندر اب ہوا نہیں تھی، گلاس کے اندر اب پانی تھا، میڈیم بدل گیا، لہٰذا شعاؤں کا زاویہ تبدیل ہو گیا، اور جب شعاعیں پانی کے اندر سے نکل کے باہر کی ہوا اور پھر آپ کی آنکھوں تک پہنچی تو تب تک پہنچتے پہنچتے اس زاویے میں اتنی تبدیلی آ گئی کہ وہ 180 ڈگری روٹیٹ کر گیا، پورا 180 درجے روٹیٹ کر گیا، لہٰذا جو تیر کا بایاں تھا وہ آپ کو دایاں نظر آیا، اور جو تیر کا دایاں تھا وہ آپ کو بایاں نظر آیا۔ اس لیے جب تک گلاس خالی تھا تیر کسی اور سمت میں، کسی اور ڈائریکشن میں اشارہ کر رہا تھا، لیکن جب آپ نے گلاس کے اندر پانی ڈالا تو پھر تیر نے اپنا رخ بدل لیا۔ اصل میں تیر نے اپنا رخ نہیں بدلا، لیکن وہ جو تیر سے شعاعیں ریفلیکٹ ہو کے آ رہی تھی ان کے زاویے میں 180 درجے کی تبدیلی آ گئی، اور اس لیے آپ کو تیر دوسری سمت اشارہ کرتا ہوا نظر آیا ہے جناب۔ تو اس کے ذریعے آپ کو جو اصول معلوم ہوا وہ یہ ہے کہ جناب روشنی کی شعاعیں جب ایک میڈیم سے دوسرے میڈیم میں داخل ہوتی ہیں تو پھر وہ اپنا زاویہ تبدیل کر لیتی ہیں، اور یوں آپ کو چیزیں الٹی ہوئی شکل میں نظر آئیں گی، الٹی حالت میں نظر آئیں گی۔ اچھا، مزے کی بات یہ ہے کہ ہماری اپنی آنکھوں کے اندر بھی یہی اصول کام کرتا ہے۔ ہم جن چیزوں کو دائیں بائیں دیکھ رہے ہوتے ہیں، ہماری آنکھوں کے پردے پر جو تصویر بن رہی ہوتی ہے وہ اس کے الٹ بن رہی ہوتی ہے، لیکن پھر اللہ تعالیٰ نے ہمارے دماغ میں ایک نظام ایسا رکھا ہے کہ جو اس کو مزید الٹ دیتا ہے، اور یوں ہمیں وہ چیزیں اپنی صحیح شکل میں نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں، ورنہ آنکھ کے پردے پر جو تصویر بنتی ہے وہ الٹ تصویر بنتی ہے۔ یعنی ہم اگر کسی چیز کو دائیں بائیں حساب سے دیکھیں تو آنکھ کے پردے پر جب وہ تصویر بنتی ہے تو دایاں بایاں اور بایاں دایاں ہو چکا ہوتا ہے، لیکن پھر ہمارے دماغ کے اندر موجود نظام اس کو الٹ کر کے دائیں کو دایاں اور بائیں کو بائیں کے طور پہ ہی دیکھتا ہے۔ اور جناب ہم نے آپ سے کہا تھا کہ ہم آج لیں گے آپ کی ذہانت کا امتحان، اور وہ امتحان جناب ہم آپ کو بتائیں بڑا مزے کا امتحان ہے۔ ہمیں معلوم ہے آپ ماشاءاللہ بہت ذہین ہیں، آپ اس مسئلے کو اپنی ذہانت استعمال کرتے ہوئے حل کر لیں گے، لیکن کوشش کیجئے اور دیکھیے کہ کیا آپ سے یہ مسئلہ حل ہوتا ہے، اور اگر ہوتا ہے تو کس طرح سے ہوتا ہے۔ یہ جناب آپ کو نظر آ رہے ہوں گے کچھ گلاس، اور ان گلاسوں کو، یہ 6 گلاس ہیں، آپ دیکھیے ان 6 گلاسوں میں سے 3 کے اندر تو ایک شربت موجود ہے، 3 گلاس خالی ہیں، اور یہ خاص ترتیب سے پڑے ہوئے ہیں۔ گلاس نمبر 1 2 3 ان تینوں میں شربت ہے، گلاس نمبر 4 5 6 یہ تینوں خالی ہیں۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے ان گلاسوں کو دینی ہے حرکت، اور ان کی کرنی ہے جگہ تبدیل،
اور انہیں لے آنا ہے اس شکل میں کہ جہاں گلاس نمبر 1 خالی ہو، گلاس نمبر 2 میں شربت ہو، گلاس نمبر 3 خالی ہو، 4 میں شربت ہو، 5 خالی ہو اور 6 میں شربت ہو۔ لیکن اس کی ایک شرط ہے، اور وہ شرط یہ ہے جناب کہ آپ نے صرف 3 سٹیپس میں، 3 مراحل میں یہ کام کرنا ہے، اور ہر مرحلے میں آپ 2 سے زیادہ گلاسوں کو حرکت نہیں دے سکتے۔ اس شکل سے جہاں 3 گلاس شربت والے ایک ساتھ پڑے ہیں اور پھر 3 گلاس خالی ایک ساتھ پڑے ہیں، وہاں سے آپ نے انہیں 3 مرحلوں میں، 3 سٹیپس میں 2 گلاس ایک سٹیپ میں زیادہ سے زیادہ آپ موو کریں گے، اور آپ نے انہیں لے آنا ہے اس کیفیت میں کہ 1 گلاس خالی، 1 شربت والا، 1 گلاس خالی، 1 شربت والا، 1 گلاس خالی، 1 شربت والا۔ یہ ہے جناب آپ کی ذہانت کا امتحان۔ ہم انتظار کریں گے کہ آپ کس طرح سے اپنی ذہانت کو استعمال کرتے ہوئے ان گلاسوں کو، ان کی ترتیب کو تبدیل کرتے ہیں، اور شرط ہماری یاد رکھیے گا، 3 سٹیپس، اور ہر سٹیپ میں زیادہ سے زیادہ آپ نے 2 گلاس موو کرنے ہیں، اور الٹیمیٹلی آپ نے ان گلاسوں کی ترتیب کو ایک خاص ترتیب سے دوسری خاص ترتیب میں لے آنا ہے۔ ہم انتظار کریں گے جناب آپ کی طرف سے اس پیغام کا کہ آپ نے اس مسئلے کو اپنی ذہانت استعمال کرتے ہوئے حل کر لیا ہے، اور کس طرح سے کیا ہے۔ آپ ہمیں وہ سٹیپس بھیجیں گے، سٹیپ نمبر 1 میں آپ نے کیا کیا، کون کون سے گلاسوں کو کس طرح سے حرکت دی، سٹیپ نمبر 2 پہ آپ نے کون کون سے گلاسوں کو حرکت دی، اور سٹیپ نمبر 3 پہ آپ نے کون کون سے گلاسوں کو حرکت دی۔ 3 سٹیپس، ہر سٹیپ پہ 2 گلاس، اور گلاسوں کی ترتیب کو آپ نے بدل کے رکھ دینا ہے۔ جی دوستو، امید ہے آپ کو آج کے جادو کے ٹرکس، سائنسی جادو کے ٹرکس پسند آئے ہوں گے، آپ نے ان سے لطف اٹھایا ہوگا، آپ نے ان کے پس پردہ سائنسی اصولوں کو سمجھا ہوگا، اور یقیناً جیسے ہم نے آپ سے کہا، آپ نے سوچا ہوگا کہ آپ اپنی روزمرہ زندگی میں کس طرح سے ان کو استعمال کر سکتے ہیں اور کس طرح سے ان سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اور وہ جو مسئلہ ہم نے آپ کو آپ کی ذہانت کے امتحان کے لیے آخر میں بتایا ہے، اس کو ضرور حل کیجیے گا، ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ اس مسئلے کو حل کر سکے، آپ نے اسے حل کر لیا تو کس طرح کیا، اور اگر نہیں کر سکے تو پھر آپ کو اس میں کیا کیا مشکل پیش آئی۔ اگلی ویڈیو تک کیجیے گا انتظار، کیونکہ ہم اس میں آپ کو بتائیں گے کہ اس مسئلے کا اصل حل کیا تھا۔ تب تک فیض الحسن نسیم کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ ایک اور ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔